كوني قبيل خاطر منتخب کرنا كوني وند خاطر منتخب کرنا يعني پھول کائنات کی خاطر اسن تم نبی یمن مبعوث کرنے کی بے شک بے شک اچھا کی ذات یس ذات پروردگار عالمینن پنس ذات ست متصل کر سبحان اللہ اور ات ذاتس ترون بے منزس کا چیز اترون بے کا دیم چیز منزس کی بلکہ تو اپنس لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یعنی یہ تو من متصل پانا سیدی مولا یہ کیا راز ہے دبن یہی تو عظمت مصطفیٰ ہے سبحان اللہ سبحان اللہ یہی تو شان مصطفیٰ ہے صلی اللہ علیہ وسلم تو میں نے عزیز ساتھیو نکر گوڑے تے بیان بحقن حضور علیہ السلام و سلام انہی الشان تمعائی بیان کرت کے یہ نہائی بیان کر ذات ذل جلال حضرت اللہ جل جلالہ جل شانہ بلکی بوانی لا يمكن الثناء كما كان حقه بعد الخدا بزرگته بس قصه مختصر بس ایمان ربا اگر چپت کا تعریف اللائق ذات چھ اگر چپت کا شان واجن ذات چھ اگر چپت کا معرفت واجن ذات چھ سچ ذات جناب حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کیا دیش سن نام پاک یس نام پاک نہ گوارا کر سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ خدا اس نس نام اس نے جدا کر سبحان اللہ سبحان اللہ یس نام پاک نہ صدیق اکبر انت جدا اس کرن یہ بھی صدیق اکبر اس من پروردگار عالمین سن نبی بن صدیق لے لے یہ انگوٹھی لے لے کسی نقاش کے پاس جا کے لے جا اس کو کہنا کہ حضور نے فرمایا اس کو لکھنا لا الہ الا اللہ اللہ آت لکھ لا الہ الا اللہ کہ صدیق اکبر نے ویش تجھے انگوٹھی تجھے نہیں نقاش اس نے دبنا اے نقش اتنا بنوالے اے نقاش دنوانا ذا صدیق اکبر دنو یاد لیا خز لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ سبحان اللہ اور کیا ونس لا الہ الا اللہ یور کیا لکھنو محمد رسول اللہ میں صدیق آپ نے کیا کیوں دبن میں نہیں چاہتا کہ خدا کا نام نبی کا نام خدا کے نام سے جدا ہو جائے سبحان اللہ میں نہیں چاہتا اے صدیق تجھے تو میرے رسول نے فرمایا دبن میرے رسول کا حکم سر تسلیم ہے میرے رسول کا فرمان سر تسلیم ہے میرے نبی کا کلام سر تسلیم ہے لیکن اے صدیق پھر تم نے کیوں نہیں کیا دبن میں نہیں چاہتا یہ محبت کا مقام ہے سبحان اللہ یہ محبت کا مقام ہے صدیق اکبر نے لکھوایا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ انگوٹھی بند کر دی گئی جبریل امین آئے جبریل جا کے لے جا میرے صدیق کی سنگوٹی پہ لکھ کے لے لانا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لعبا بکر ستے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت اللہ اکبر کبیرہ یل اروا بزائی یل صدیق اکبر رضی اللہ عنہ یو ایج اندر خدمت جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صدیق اکبر کی جب انگوٹی کھولی گئی نبی نے دیکھا کہا اے صدیق کیا میں منہ میں چلے جی لا الہ الا اللہ یہ کیا کر دیا تو محمد رسول اللہ لیکن سی چکل لکھ صدیق اکبر رضی اللہ عنہ بنو نا دبنو راو جبریل در خدمت جناب محمد رسول اللہ میرے نبی میرے نبی میرے نبی صدیق نے تیرا نام اللہ کے نام سے جدا نہ چاہا جب صدیق نے تیرا نام لکھوا لیا اللہ نے کہا صدیق نے نبی کا نام خدا کے نام سے جدا نہ چاہا اللہ نے صدیق کا نام تیرے نام سے جدا نہ چاہا سبحان اللہ تو میرے عزیزوں میرے جوانوں یہ ہے عظمت یہ ہے شان یہ ہے میرے مصطفیٰ
مصطفیٰ کا وقار تو میرے عزیز ہوں میرے جوانو اسی لیے میں نے اعلیٰ حضرت نے کہا ہے میں تو مالک ہی کہوں گا کہ ہو مالک ہے بھی میں تو مالک ہی کہوں گا کہ ہو مالک ہے محبوب و محیب میں نہیں ہو آہے میرا تیرا محبوب وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ميان النبي أجي كبير خطر نجي أدوان كبير الهين خطر نجي تير كبير الهين خطر نجي من ميان ربات تير كادبون إلا رحمة للعالمين. أي ميان النبي سبنو مقبور كائنات خطر رحمة الله سبنو مقدر جهان هين خطر رحمة تبي ورقندا رحمة خدا ان پور کائنات خطر ان میں کیا بنے احمد
رحمتن للعالمين يمن نفسنا رحمتن للعالمين يودن كي درمياني نبي سبانو مخنيا مؤمنا نهين خضر لقد من الله على المؤمنين اذ بعث فيهم رسولا من انتور من نفس ابنك رسول جناب محمد رسول الله امين ايمن بنن ماجن بنن كورن بنن ايمن بنن كرهان سيه بدا باغا من بنيو من كور من ماجو تلا وجوا شو تميلاد كيس يجل سندرام مين بني مين موجي جان خاطر تاوي نبي رحمت بن سبحان الله چانی خاطر تیاوی نبی رحمت بنیو چانی خاطر تیاوی محبوب رحمت بنیو آمین بنی تو درو تیوتا اس نے کی جوان ساخ یوتا کس ماجو ساخ امیل نبی کریم انی ہندرود پر آمین بنی مین موجی سوسی دی سوسائٹی منز کان عزتی کان یخار کان منصب یوسین دنیا سندر مگر مین بنی چا منصب دن وول چوی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عزت دن وول چوی جناب رسول کریم صلی اللہ اپن مولوی صاحب کت بیڈن کیا وجہ کیا دلیل مین بنی العرب الملکش خاتون یوس پنن خندار مرن تیم پتیز دمیل منن ایچ منحوس ایچ بگیرت آئیچ منحوس خاتون ام پتہ زمین خاتونی ون بند کمر اسمان بند کرن بند کمر المون کوٹری من بند کرن وری وادن اسمین ماجی ون ات کوٹری من کھن چن سین رہن یو سوری امس ات کوٹری من زیون کرن اللہ دپن ظلم اسی میں آئی تشدد اسی میں آئی یمن ماجر بینن سلت اگر وری وری پتی زندہی نبر درائے اگر وری با دی امی کمر من زندہی نبر درائے ہم پتوز نکا مانن میں زی نکا کرن ہم پتوز نکا مانن میں زی خاندر کرن ہم پتوز اینجز نے چیز تولن اگر نے چو ایسی آس اینجز پنی ماجی سوید کرن نکا اگر بوئی ایسی آس امی ماجی سپنی بوئی سید کرن نکا اگر بوئی ایسی آس امی سپنی بوئی سید کرن نکا اللہ یو ظلمی من ماجن سید لیکن یل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کائنات سائی یل پائی بر نبی کائنات سائی علیہ السلام آج وہ چنار بر من ماجن سید ظلم چلن آج وہ چنار بر لوگ زندہی کوئر اندر فن کرن آج وہ چکار بر لوگ زندہی کوئر اندر گور کرن آج وہ چک زندہی کوئر اندر مسلم عالم اللہ اکبر کبیرہ آج وہ چک زندہی کوئر اندر کعب کس دیوان سید گنڈ تیون تو چوب دیوار ایدیو جگزید ای کورن زد کوف کرن وائی مانگو بردار جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایدیو شنبی کریم علیہ السلام مر خاتونن سید ظلم چلن مر خاتونن سید تغلیب اللہ اکبر کبیرہ نبی کریم چھ خسم جوانی حضور علیہ السلام چھ خسم جوان اللہ اکبر کبیرہ کس نبی انہیں نبی کریم علیہ السلام و سلام اس مطلق فرمو حسان بن ثابت نرمیان نبی میانی چشمو چنتی مئی وجمت میانی چشمو چنو ونگتان یود کیا خوش شکیلی وجمت یود کا نند بومی وجمت یود کا نور پرتی وجمت یا رسول اللہ یود میں نور پرت سو چکی یا رسول اللہ حضرت جابر رضی اللہ عنہ کرن بیان دبن آخ نظر جزدراون حضور انہی نرویس بیاخ نظر جزدراون عرشی جزونی حضور فرمونا اے میان جابر یہ کیا دلیل یہ کیا چھو گہے میں کرو جن گہے آسمان اس کنو جن دنو میرے آقا مجھو جن زون چا زیاد خوبصورت کن مین نبی سورو سوال اللہ زون چا زیاد خوبصورت کن مین نبی سورو حضور وہ تدور بابا اے جابر وہ کیا لب دنو میرے نبی چاند میں تو تاک ہے چمرز منزان داگ میسا وزونی من داگ یا رسول اللہ دن اے جابر تیر کیا باشوئی دمس چون روئی باشوم احمد آگ نشت صاحب یا رسول اللہ اسمینی جوانی رات چپ بڑا چھپی پر ڈالے عرب کی لائے
خزم جوانی و دوحارو یسکر توریب ذات سلجلال حضرت اللہ تعالی و دو دوحا واللیل اذا سجا ما ودعک ربک و ما قلا ات و دوحارو یسکر توریب کرن تلاوان توریب کرن ذات سلجلال حضرت ونچا یدکا خوبصور تھا کائنات ونچا یدکا خوششکیل کائنات نو جانو تو پن نہ کوئی ایسا پیدا ہوا ہے نہ کوئی پیدا ہوگا نہ کوئی ہونے والا ہے بس یہ ایک ہی ذات ہے وہ ذات ذوالجلال حضرت اللہ کے بعد جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے تو پن نہ کا ساو انا نہ کا آو انا حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام درمیان نبی پر مدیسو مشوار ہے نہ عائشہ پتہ کیا کہنا ہے درمیان نبی دبن یوسف پوچھ تو اس میں سر جو زنانو تن ام یو تجمن یعنی نبی یہ کیا دلیل یہ کیا وجہ اگر دبن یوسف جو صاحبی خود زیادہ خوبصورت اے میرے نبی چون روئی وجود کیا چن عرب کی لک پنی پنین کرن ما چتن یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دن عائشہ دیکھنا ہے عائشہ سننا ہے دن آنا یعنی نبی میں چھو دن کیا دلیل کیا راز کیا وجہ دن جب یوسف کو پیدا کیا بنا حجاب کے پیدا کیا سبحان اللہ یلی یوسف خدا انہوں پروردگارن دنیا مستروں انہوں تو حجاب تھو نہیں کے دن میں نبی کیا جو کیا وجہ دن یوسف کو حسن ملا نبی کی خیرات نعرہ تکبیر نعرہ رسالت ہم نبی کے ہم نبی کے یوسف کو حسن ملا نبی کے دربار سے مولا کس چیز کی کمی ہے مولا تیری گلی میں کس چیز کی کمی ہے مولا تیری گلی میں خدا تیری گلی نبی کے خیرات سے نبی کے دربار سے تو میرے نبی کو عائشہ نے عرض کیا ہے آقا آپ کا روئے دیکھ کے عرب کے لوگ اپنے چہروں کو کیوں نہیں کاٹتے اپنے دل کو کیوں نہیں کاٹتے اپنی انگلیوں کو کیوں نہیں کاٹتے در عائشہ سنو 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 جب میرے رب نے مجھے پیدا کیا خدا یہ کیا جترائی نہیں ستت ساس پرد پتی یا رسول اللہ دنیا عائشہ اگر میں کن کام اچھ ہے دن چشمن روح جانگا سبحان اللہ چشمن روح جانگا دنمیان نبی ونچم کائنات سانن ذات ذوالجلال حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ شوئن کائنات سانن پروردگار سن نبی الکائنات سا حدیب النظر جناب رسول کریم سے فرمائے دنمیان شاہ اگر پروردگار درخ نور جو شکل منسوجہ کائنات سانن تو میرے سے کوئی استفادہ حاصل نہ کر سکتا میں نشکریان کا فیدہ ہو سو کیا جو بوسوس رحمتن لین عالمین بوسوس رحمتن لین عالمین
بوچوس عالمين ان هن رحمه بوچوس عالمين ان هن نبي بوچوس چرندن پرندن جماعتات نباتات ان هن نبي قاضي اياز مالكي رحمت الله تعالى لفرماوت دبنا کیو جا در خدمت جناب محمد رسول الله عرض کرن ٹوڑی نبی علیہ السلام دنمیانی نبی تبنی چوک نبی احنا بچو نبی چا چی چوک آخر زمانوک چی چوک مما ارسلناک الا رحمت اللیلال آبوی گوست تمام نبی انہو نبی بوی گوست تمام کائناتوک نبی بوی گوست جماعتاتن نباتاتن حیواناتن آسمانن زمینن چرندن پرندن ہن نبی دن آہا تو اگر نبی ہے تو تور تیرے کہنے کا مطلب تو اس درخت کا بھی نبی آہ میں اس درخت کا بھی نبی ہو ونا اگر جائے نبی چو کی من کلن ہن نبی چو اے نبی تیل وانت میں تیل کو سکول چین دربار سبحان اللہ تیل کو سکول چین دربار اسمان یوں بتا تو ایسے کر سکتا ہے نبی پاک علیہ السلام و تجور وابد دنہر یودی پوی ونسا اے کلیا یور وال کن صیب ناز نبی چوی بلا سبحان اللہ محمد رسول اللہ درہ کس نے جب نبی کا نام سنا درخت نے جب حضور کا نام سنا اے کلیا کیا دلیل کیا وجہ چنے کا نہیں چنے اچھائی چنے زنگے چنے نرے ببن جس کو نبی بلا ہے اس کے اندر جان بھی آ جاتی ہے یہ میں نبی چھو بلا ون تمی چھو زوٹی ون یہ میں نبی چھو بلا ون تمی چھو اشتی ون یہ میں نبی چھو بلا ون تمی چھو زنگتی ون یہ میں نبی چھو بلا ون تمی چھو نیرتی ون اللہ یہود کو در خدمت جناب محمد رسول اللہ اور کو کل اس قریب اس کلا بلا ون چھو محمد رسول اللہ کل یہ ربوز نبی سنبا ہلن کرنی اور یور کرنی دبن مول پرادر پرادر زمین پرادر پرادر حتا مچ پل حتا ووٹ حتا تان پل حتا ووٹ یا گو در خدمت جناب محمد رسول اللہ یو جا چو بچھر یو جا چو نظر پراور ایم ساپ نظر نبی کریم انکن صلی اللہ ایم ساپ نظر کل اس کل کل ساس لنج ایم اترائیم پنی لنج بول کل ایم حکر سلام السلام علیکم یا رسول اللہ اللہ اکبر کبیرہ یہ کل مز آواز آئے یہ کل مز آواز آئے یہ اونی فرق رہنی اپن میان خدای میان ربا یہ گو اک بے جان جی یہ گو اک کل میان ربا یہ لیمیس کل اس تو پر بناون یہ چو محمد رسول اللہ یہ چو کائنات نبی اے میان ربا چی میں چشمر گاشت دیتر یہ وہ تلوہ پردن بس میرے نبی اب آج کے بعد میں نہیں ازماؤں گا اے میرے نبی اے میرے مصطفیٰ مجھے بھی کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ تو پروردگار عالمین ان فرمو دن میان نبی میان محبوب سنو چو جماعتات نیون نبی سنو چو خیوانا سنو چو بے کنیون نبی میان رسول سنو چو کل کائنات نبی میان محبوب علیہ السلام سنو چو دن جہان نیون نبی میان رسول صلی اللہ علیہ وسلم اے میان محبوب تمی چو کائنات پیغمبر ایک دو پگن جنگل میں جنگل میں زل پگن پگن گو پگن پگن گو پگن پگن گو اج وچ روز کڑ بند قدس من اج وچ روز کڑ بند جنگل اسمن قدس من ادا کمال واشل من بند کر من سم شکو یتھی نبی کریم پر دراو روز کڑ کر نس آلو اللہ اکبر آلو کر من تن ای جما دا تن ہند نبی ای حیوانا تن ہند نبی ای سانی غم خار یور اکنا قریب اکنا نبی پاک علیہ السلام انترو نظر دبرو اس گڑ چم بلاوان
حضور گوروش کجگری منسا کیا دلیل نمیان محبوب عزاز بسس تری دن ید جنگ لسمن قاسی کنیا رسول اللہ میانش بجت رین دونی نفاقی میان محبوب بس وزیز ید جنگ لسمن قاسی کنیا لیکن شکر از کرنس بند میان نبی میان رسول صلی نمائن کیا چو چون مقصد نمائن محبوب بھز لگئی بلائی بھز مدائی پنن عیال یا رسول اللہ مطرافتی یا اللہ بھز یم پنجن بچن دوتیت یا رسول اللہ بھز یمائی واپس میان محبوب علیہ السلام حضور علیہ السلام و انہ آئی روح اس کڑنی ارگیس یہ پنجن بچن دوتیت والتی جس کالس رویت لال واشس من جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایوانا تن ہند نبی اللہ اللہ تن ہند نبی یمن ہند زبان فکر تر اللہ اس کڑ درائی یہ گئی بچن دو تین اور یل آوی ہو اندرو پنج لال واشل نظر ایت بن جانور سین بدل نبی پاک علیہ السلامت خود اسم حضور اس گو قریب نہ جان یت مزیمون شکر اس سکوت کردن دن ساسا ترومی یال دنس کیاز دنس صحیح بچن دوتیت واپس اللہ اللہ صحیح بچن دوتیت واپس دوتیت واپس دنس چا ممکن سلمت شکار چوزان واپس سبحان اللہ دنس نانا از دام چنام لیکن جو نبی سے وعدہ کر کے گئی ہے وہ ضرور واپس آئے سبحان اللہ اس نبی کریم سوچ وعدہ کرد گمس صحیح ضرور اور واپس صحیح اور ضرور واپس امترون از اصن دمنا اگر واپس آئی بج بر مسلمان سبحان اللہ اگر واپس آئی بج بر مسلمان امسل بدائی کجی واپس امسل بدائی کجی واپس اچھ ناممکن کتھا امچو دشو انتظار کرن آفتاب تی حتن وین حنالو سن رس کن حتن وین گرو بی آفتاب تی گچن یہود بطو دن دبی مینہ سنائی واپس روز کن گئی اور پنجن بچن دوتی ہوئے دنک بیانو خبرو دوچے وہ جلدی جلدی موجی کیا کیا وجہ ایسے اترے دوئی چھو دوت چند کیا دلی وین کیا چک جلدی ونن دوچے دن اے بیانو بچو تینا چھو پتا تون دی باپت کچھ زائمین رود سبحان اللہ تائنا چی پتا تون دی باپت کچھ قد از ممکن تائنا چی پتا والا واشز من کچھ تون دی باپت اللہ اکبر کبیرہ ہمت الموجی کچھ دمز تون دی باپت چپان رود مدونکن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چونت نبی چونت نبی چونت نبی صلی اللہ علیہ وسلم دبن اور آئی روز کڑی علم پندر بچری ون دبن موجی ادگئی ترے دو انگو یہ دو تھی گوڑ بچون سو نبی سانی باپت چو والواشت مغروب ایستی بچون یہ رحمت وال نبی چو ایستی بچون تھی شان وال نبی کت چو یہ میز ایسی پی زبانی نیو فکر یا رسول اللہ صلی اللہ ایستی از کرو چون دیدار اے موجی ایستی واتنا دن گبرو تو اچھایونا موجی اس کچھ مونتی دس گالس یہ دس گالس نو چون محمد الرسول اللہ دبنی بچو یم جماج پد پد پگل یم از بالس پر واللہ اور یل واپس آئی من چھتاب لگن موئی چھک بچاون یم چھتل گزن یم موئی چھک بتیون اللہ اکبر نبی چھو پہاڑس کن نظر دریوت یہو چھو بالس کن نظر دریوت حضور علیہ السلام نیل نظر دریوت دمنا اے شک سا سیون یف سکتی واپس یور گئی اکی اوہرائی پروا سبحان اللہ یور گئے اگئی اور آئی ترے واپس چھوانیت وگتی واپس تمین پنین بچتی واپس یہ مائی دون دورت یہ موترو سار جنابی رسول کریم نیر پائر یہ موترو سار جنابی رسول کریم نیر پائر تھاٹی نبی عزاز لگوئی بلائی سائنداد ماؤس منکتام کام بوزن سون ماؤس منکتام کام بوزن چارے پال لگے قدر کرنے زاہب یلی شاہے آہ چارے پال لگے قدر کرنے زاہب یلی شاہے آہ وہ جسی دارے دس سار سال سو
اسكتاي ورم تروبان باي بانن سر امين نبي سنن باي نازن دلگن هتي ون تاج محبوب عليه السلام ايس من دو زوز بي زبان نين زبان بوزن ولا يل بي زبان نين زبان بوزن ولا جناب محمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم کیا دلیل کیا وجہ تنمیانی نبی نماز درو اس کت آج جتو دی چون یا رسول اللہ دب گشتی کرو دیدار جناب محمد رسول اللہ یہ ہو جزو چشمو کی نوش دپن یہ گو پی زبر یہ گو سین سشاق یہ گئی سزار یہ مثل خدایم عقل چھتے میں آئی جس مز اللہ اکبر کبیرہ میں خدایم عقل جس سوچ جس میں کیاش در نکتان فکری چھو رحمتا للآل کریکس جنیر دنمیان نبی میں دونت کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمیانو عزیزون تم نبی دنیا کائنات اس مزام نبی مگر یاون چون تمیون نبی بنیت یا بلکہ آوی کائنات نبی تمیون پروردگار وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین کنی فلیو دلاج کت کرنی سبحان اللہ کنی فلیو دلاج کت کرنی آمینہ کرن بیان دفن یہ کیوں رحمت بولاو سبحان اللہ یہ کت شان وولا اس پہ دمس آمینا کت شان وولا کت رحمت وولا کت عظمت وولا بپنو انچو عظمت وول می نسبتنی مبارک سیم سبحان اللہ انچو شان وول می نسبتنی مبارک سیم آمینا چا کیا پاشوی دپن بوس یا پیر پکن سستا پری اس کلیو منز آواز یمن السلام علیکم یا رسول اللہ سبحان اللہ آمینا دبن بجو پگر سمندر جدار چھ سلام کرن آمینا دبن بجو پگر کلو منچ آواز ون آمینا دبن بجو پگر حدا چرند پرند چھ سلام کرن آمینا کیا زی کیا وجہ آمینا کیا دلیل آمینا کیا زی وجہ دبن اور از گزن آواز آمینو مبارک بجنائی بدنسمل چکرار کرت رحمت اللہ آمینا مبارک مجنائی آمینا خوش قسم اللہ آمینا دبن بوسز نیرن آبن یبدو ام رحمت بول مبیر میں منز قرار کر اندو تبرایس آبن بیوتی آبن ندر